एहसान, दीन तेरा हम पे एहसान तकमील। वेलकम बैक नाजरीन, खुश आमदीद। आप तक रमज़ान साढ़े सुजाने एक दफ़ा दोबारा और सेगमेंट है सारा दीन और दुनिया। ए अल्लाह दीन तेरा हम पे एहसान। बिल्कुल रूह अफ़ज़ा भी है सारे नाल और दिन पूरे दिन तुसा जनाब जी एक जग रूह अफ़ज़ा दा तैयार करके फ्रिज रख सकते हो और जिल कोई मेहमान आवे तो फटाफट पेश करे सो ताज़गी और ठंडक दे अदना बेहतरीन कुदरती मशरूब है रूह अफ़ज़ा। और रूह अफ़ज़ा बना है कुदरती अज़ा दे नाल हिंगल सब तो बेहतर है पिया। रूह अफ़ज़ा की खास गाल ये भी है पई कि ये बहुत सारे जायके में शामिल किया वन सकते थिया और उन्होंने लज़्ज़त वधारा थी वेंदी थिया। जनाब चलते हैं अज दे मेहमान वाले और पहले तो मैं मौजू दसे सा जिन्हें तसा गाल करे सो अज जो मौजू है वह है कुरान और शिफा दा ताल्लुक आपस में क्या बनते थिया क्या है इन गुफ्तगू करे सन प्रोफेसर अब्दुल माजिद वट्टू साहब असन को खुश आमदीद आगसू वेलकम आगसू रमज़ान सारी सुजाने क्या हाल है जनाब? अल्हम्दुलिल्लाह तबीयत किवें हैं? शुक्र अल्लाह। रोज़े किवें दे पेंदे? बहुत बेहतर शुक्र अल्लाह का। माशाल्लाह माशाल्लाह। और सर नाल जनाब जी बिल्कुल सना ख्वाहिन उम्मे फातिमा असन को खुश आमदीद आगसू वेलकम आगसू क्या हाल है? अल्हम्दुलिल्लाह माशाल्लाह माशाल्लाह। इजाज़त होवे तो जनाब कलाम सुन को जी उम्मे फातिमा कलाम सुन सुता। मेरे मौला तेरी बारगाह में एक इल्तिजा करनी है, मुझे खताकार को बख्शिश की दुआ करनी है। मेरे जिस्म में मेरी रूह को तहारत दे दे, फिर अपने मोहम्मद की सना करनी है। जब गुंबद खज़रा पे वो पहली नजर गई, जब गुंबद खज़रा पे वो पहली नजर गई, आँखों के रास्ते मेरे दिल में उतर गई, आँखों के रास्ते मेरे दिल में उतर गई। सरगम था लब खामोश थे, आँखें थी अश्कबार। सरगम था लब खामोश थे, आँखें थी अश्कबार। है साथ बेज़ार जो पल में गुजर गई, आँखों के रास्ते मेरे दिल में उतर गई, जब गुंबद खज़रा पे वो पहली नजर गई।
पूछिए तैबा से लौटना किसी आशिक से पूछिए ऐसा लगे कि रूह बदन से गुजर गई ऐसा लगे कि रूह बदन से गुजर गई आँखों के रास्ते मेरे दिल में उतर गई जब गुम बदे खज़रा पे वो पहली नजर गई बरसती थी इस कदर के सहा गया उधर बरसती थी इस कदर के सहा गया उधर वो जो बारिशे करम मेरे दामा को भर गई वो जो बारिशे करम मेरे दामा को भर गई आँखों के रास्ते मेरे दिल में उतर गई जब गुम बदे खज़रा पे वो पहली नजर गई आँखों के रास्ते मेरे दिल में उतर गई माशाल्लाह माशाल्लाह सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह इधर आली नाज़रीन से चलते पे हैं छोटे ब्रेक ते किथे नवे सो सरनार रास हे अल्लाह दीन तेरा हम पे एहसान दीन तेरा हम पे एहसान तकमील वेलकम बैक नाजरीन खुश आमदीद तक रमज़ान साड़ी सुनाने आज जनाब प्रोफेसर साहब वाले जलसों और इरशाद बारी ताला है प्रोफेसर साहब कि कह दीजिए कि ये कुरान अहले ईमान के लिए हिदायत और शिफा है क्या सुनेंगे बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो मैं मशकूर हूँ आयशा साहबा आपका कि आपने रमज़ान के बाबरकत महीने में सामीन से मुखातब होने का बेहतरीन मौका फ़राहम किया। तो आपका जो सवाल है कि कुरान और शिफा के हवाले से, तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इस इंसान की जो तख्लीक की है ये दो हिस्सों पर मुश्तमिल है, एक रूह जिसका ताल्लुक़ ऊपर से और दूसरा ये जिस्म जिसका ताल्लुक़ ज़मीन से है। तो कुरान पाक जो कलाम इलाही नाज़िल हुआ इसका पढ़ना रूह को तक़वियत देता है, इस पे अमल करना ये जिस्म को तक़वियत देता है, ये दोनों के लिए यकसां है। अब रहा कुरान और शिफा के हवाले से, देखो कुरान में सबसे ज़्यादा जिसका ज़िक्र आया है 750 मरतबा नमाज का ज़िक्र आया है, अकीमुस्सलाह, उसी पे जो तहकीक हुई तिब्बी हवाले से और साइंसी हवाले से जो उस पर तहकीक हुई, साइंसदानों ने इस चीज़ पे तहकीक की कि मुसलमानों के बूढ़े, मुसलमानों के उम्र रसीदा लोग ज़्यादा समझदार हो जाते हैं, अपने नवासों नवासियों पोतों को बैठ के नसीहतें करते हैं, और हमारे बूढ़े पागल हो जाते हैं और उनको ओल्ड हाउस छोड़ना पड़ता है। आखिर इसकी क्या वजह है? इस पे जो तहकीक हुई उसके नतीजे में कि हर देखो
عیسائی یا یہودی مذہب کے لوگ جو ہے وہ بھی والدین کی خدمت کرنا چاہتے ہیں، سارے نافرمان نہیں ہوتے، لیکن صورتحال ایسی اختیار وہ کر جاتے ہیں زندگی کے آخر میں، اواخر جو ہے زندگی کا ان کا، کہ گندگی منہ پہ مل لینی اور ایسی حرکتیں کرنی، ان کا حافظہ ختم ہو جانا اور ان پہ پاگل پن طاری ہو جانا۔ اس پہ جو تحقیق ہوئی تو اس کے تحقیق کے نتیجے میں سائنسدان لکھتے ہیں کہ سر جو ہے یہ دن میں اگر اتنا ٹائم دوسرے جسم سے، خاص کر دل سے اگر نیچا رہے، سر دل سے اگر نیچا رہے تو آخر تک اس کی میموری بحال رہتی ہے۔ سبحان اللہ۔ اور ہمارے ہاں یہ وجہ ہے، جنہوں نے تحقیق کی انہوں نے کہا کہ ہمارے ہاں یہ وجہ ہے کہ پوری زندگی سر دل سے نیچے نہیں رہتا، جس کی وجہ سے نسیان، بے وقوفی یا پاگل پن طاری ہو جاتا ہے۔ تو وہ جو ٹائم سائنسدان نے لکھا ہے تقریباً وہ جو 5 نمازوں کے سجدوں کا وقت وہی بنتا ہے۔ سبحان اللہ۔ تو آج کی تحقیق کے نتیجے میں وہ لوگ جو نماز نہیں پڑھتے لیکن اتنے ٹائم سجدہ کرتے ہیں تاکہ ہم آخری وقت تک ہماری میموری بحال رہے۔ تو قرآن اور نبی اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے فرمان جو ہیں، قرآن جو ہے رب العالمین کا ہے اور نبی رحمت للعالمین ہے، جو بھی عمل کرے گا اس کو فوائد ملیں گے، کچھ کے فوائد دنیا تک محدود رہ جائیں گے، کچھ کے فوائد آخر تک محدود رہ جائیں گے۔ اب وہ سجدہ کر کے اس فائدے کو حاصل کر رہے ہیں۔ اور پھر نماز کے لیے وضو جو ہمارا طریقہ ہے، جو ہم وضو کرتے ہیں، اس وضو پہ تحقیق ہوئی۔ ڈاکٹر جوزف لکھتے ہیں، کہتے ہیں کہ کیلیفورنیا یونیورسٹی سے، وہ کہتے ہیں کہ جو 5 مرتبہ اپنے گردن پہ پانی لگاتا ہے جو کہ ہمارے وضو کا حصہ ہے، وَامْسَحُوا بِرُؤُوسِكُمْ، تو اپنے سروں کا مسح کرو، اور یہ مسح جو ہے گردن کا مسح اور سر کا مسح، اس پہ وہ لکھتا ہے کہ اگر دن میں 5 یا 4 مرتبہ اس طرح پانی لگا لیا جائے تو اس کو فالج نہیں ہوتا۔ تو اللہ رب العزت کا نظام کہ ہم عمل کرتے ہیں، ہم کلمہ گو ہیں، ہم عمل کرتے ہیں تو ہمارے دونوں جہانوں کے فائدے ہو رہے ہیں، ہماری آخرت بھی بن رہی ہے اور ہماری دنیا بھی بن رہی ہے۔ اور جو اس نظریے سے کرتے ہیں کہ صحت مند رہیں، فائدے سے خالی وہ بھی نہیں، کیونکہ قرآن شفا ہے، قرآن کی تو ابتدائی شفا ہے، قرآن کی ابتدائی سورہ فاتحہ، اس کا نام سورہ فاتحہ، اس کا نام 7 مثانی، اس کا نام سورہ شفا، حدیث سے ثابت ہے کہ اس کا نام سورہ شفا ہے۔ اور پھر نبی اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے جو ہمیں فرمایا، جو طریقہ دیا، جو نظام حیات دیا، جو ضابطہ حیات دیا، اس پہ ایک ایک چیز پہ تحقیقات ہوئیں۔ مثلا جو پہ تحقیق ہوئی، جو نبی اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی سنت ہے، حضور جو کی روٹی کھاتے تھے۔ آج دنیا تحقیق نے جو پہ تحقیق کی ہے کہ جو کھانے والے کو بلڈ پریشر نہیں ہوتا، نہ لو رہتا ہے نہ ہائی، اور کولیسٹرول نہیں ہوتا، اور بہت سے فوائد مزید لکھے، معدہ خراب نہیں ہوتا۔ اس طرح نبی اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے ساری زندگی جو روٹی کھائی، ہم جو اس سے چھان اور بور نکالتے ہیں، چھان کے نبی اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کا طریقہ تھا، چھان سمیت کھاتے تھے۔ آج اس پہ جو تحقیقات ہو چکی ہیں، اور دوسرا مائیکل موسلی کیلیفورنیا کا سائنسدان، اس کی تحقیق بھی اس میں شامل ہے۔ وہ لکھتا ہے کہ اگر بغیر چھنے آٹے کی روٹی جو کھاتا رہے، زندگی بھر اس کو السر نہیں ہوتا، السر سے محفوظ رہے گا۔ تو قرآن اور یہ صحت، یہ تو برابر چلتی ہے۔ ڈاکٹر جوزف کھڑے تھے، ایک مسلمان نماز پڑھ رہا تھا تو دیکھتے رہے، پڑھتے کو نماز دیکھتے رہے۔ جب نماز اس کی ختم ہوئی تو کہنے لگے آپ نے لگتا ہے میری کتاب پڑھی ہے۔ تو وہ کہنے لگے مجھے تو پتہ ہی نہیں آپ کون ہیں اور آپ کی کتاب کا نام کیا ہے، میں نے تو جو نبی اکرم صلی اللہ تعالی وسلم نے طریقہ بتایا، میں نے تو مسلمان ہوں، میں نے تو اپنی عبادت کی ہے۔ کہتے اچھا یہ جو طریقہ تھا نا کہ کھڑے اتنی دیر قیام کر کے سیدھا سجدے میں جانا، اس کے فلاں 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 نقصانات میں نے لکھے ہیں کہ پہلے یوں جھکنا چاہیے پھر سجدے میں جانا چاہیے۔ آپ پہلے جھکے تھے پھر سجدے میں گئے تھے، مجھے لگا تھا کہ آپ نے میری کتاب پڑھی ہے۔ اس نے کہا میں نے تیری کتاب نہیں پڑھی، میں نے اپنے نبی کی سنت پہ عمل کیا ہے۔ تو آج کی تحقیقات کے نتیجے میں تو یہ بات یہاں پہنچی، ہمیں تو یہ تحقیقات نبی اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم اسی وقت فراہم کر گئے، اور ہم تحقیق کے نتیجے میں عمل نہیں کر رہے۔ الحمدللہ ہم اپنے نبی کے حکم
اللہ کے احکامات کو مان کے اس پہ عمل کر رہے ہیں. ماشاءاللہ سبحان اللہ. جناب تو مزید گفتگو کرے سوں ویلا تھی کہ چھوٹی بریک تک تھے نوے سو سر نا اے اللہ دین تیرا ہم پہ احسان، دین تیرا ہم پہ احسان تکمیل. ویلکم بیک ناظرین، خوش آمدید اکثر جناب تک رمضان ساری سنجانے ایک دفعہ دوبارہ. اور افطار دی میز ہوتے یا دسترخوان ہوتے جناب روح افزا نہ ہوئے تو کچھ کمی جی محسوس تھی. افطار روح افزا تو جسے میں جی پانی دی کمی ہے وہ پورا کریں دے تھی، اور سحری وچ اگر انہیں استعمال نہیں دے نال کیتا ونے تھی اول تو سارا دی پیاس کہنا لگ سی. رمضان اور روح افزا دا ساتھ کئی سالہ تو جڑا ہوئے تھے. روح افزا رمضان سب تو آدھنا سب دی پہلی پسند ہے پئی. جناب چلسوں اور جناب پروفیسر صاحب والے اور گال تھی پئی ہے قرآن تے شفا والے. کیا قرآن شفا دی طاقت رکھیں دے تھیا؟ میں ہی ہاں جاننا چاہتا ہوں. قرآن پہلے بھی جیسے بات چل رہی ہے کہ قرآن کا پڑھنا روح کو شفا دیتا ہے، اور قرآن پہ عمل کرنا یہ جسم کو شفا دیتا ہے اور اس کی مکمل طاقت رکھتا ہے. پہلے بریک سے پہلے جو بات ہوئی وہ نماز کے حوالے سے ہوئی، تو دوسرا حکم، دوسرا ارکان جو ہے وہ روزہ ہے. اور روزے پہ جو ابتدائی تحقیق ہوئی تھی نا، وہ ابتدائی تحقیق صرف یہاں تک تھی کہ روزہ رکھنے سے معدہ ٹھیک رہتا ہے. لیکن آج کی تحقیقات اگر پڑھ کے دیکھیں، کیلیفورنیا اور ایکسفورڈ یونیورسٹی کی جو تحقیقات ہیں اس کا اگر مکمل مطالعہ کریں تو اس سے ڈاکٹر جوزف لکھتے ہیں کہ جسم جب 8 یا 10 گھنٹے اس معدے کو کوئی چیز نہیں ملتی تو اس میں ایک ایسی چیزیں ایکٹیو ہو جاتی ہیں جو کہ بڑھاپے کے لیے مدافعت کا کام کرتی ہیں. جو چیزیں جسم میں بڑھاپا لا رہی ہوتی ہیں وہ ایکٹیو ہو کے ان کو کھانا شروع کر دیتے ہیں. اور ان کا دعویٰ یہ ہے کہ روزہ رکھنے سے بڑھاپا نہیں ہوتا. اور وہ لکھتے ہیں کہ اگر خواتین کو یہ پتہ چل جائے کہ روزہ رکھنے سے اور سجدہ کرنے سے، یہاں پہ وہ 2 چیزیں لکھتے ہیں کہ اگر روزہ رکھنے سے جتنی چہرے پہ شائننگ آتی ہے اور سجدہ کرنے سے کتنی آتی ہے، وہ لکھتے ہیں کہ اگر خواتین کو پوری تحقیق کا پتہ چل جائے تو وہ ساری زندگی سجدے سے ہی نہ اٹھیں. اور اس پہ پھر وہ لکھتے ہیں کہ یہ روزہ، پہلی ابتدائی تحقیق جو تھی روزے کی وہ صرف معدے تک تھی. اب وہ لکھتے ہیں کہ روزہ رکھنے والے کو شوگر بھی نہیں ہوتی، روزہ رکھنے والے کا بلڈ پریشر کنٹرول رہتا ہے، اور روزہ رکھنے والے یہ ہے جو جسمانی شفا کے حوالے سے. اور روحانی کے حوالے سے تو اللہ رب العزت کا فرمان ہے کہ جو روزے دار کے منہ کی سمیل جو ہے مجھے کستوری اور زعفران سے زیادہ پسند ہے. یہ روحانی شفا ہے. اور اللہ رب العزت نے باقی ساری چیزوں کی جزا مختلف انداز میں دی کہ سبحان اللہ کہو گے تو اتنی نیکیاں ملیں گی، السلام علیکم کہو گے تو اتنی نیکیاں ملیں گی، نماز پڑھو گے اتنی نمازوں کا ثواب، گھر میں اتنی، مسجد میں، ہر چیز کا بتایا. لیکن روزے کا وقت آیا تو الصوم لی وانا اجزی بھی، کہ اس کی جزا میں خود ہوں. یہ اس کی روحانی طاقت ہے. اور جسمانی طاقت پھر آگے اس کا دوسرا نماز کے حوالے سے، پھر آگے روزہ، پھر حج دیکھ لو. حج کے حوالے سے حج پہ جانا اور وہاں پہ جا کے پھر زمزم پینا. اس زمزم پہ جو تحقیق ہوئی ہیں، زمزم سے ہمارا جو رشتہ ہے وہ تو یہ ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی لعاب مبارک اس میں جھوٹا ہے. حضور نے اپنا جھوٹا ڈال کے فرمایا کہ زمزم میرا جھوٹا ہے، جو میرا امتی میرا جھوٹا پیے گا اس پہ جہنم کی آگ حرام ہو جائے گی. اور دوسرا تعلق سیدنا اسماعیل علیہ السلام کی ایڑیوں کا رگڑنا، اور تیسرا جبریل کا وہاں پر مارنا. یہ تو ہمارا، لیکن اس پہ جو تحقیقات ہوئی ہیں کہ دنیا کے کسی پانی میں بھی وہ چیزیں نہیں ملتی جو زمزم میں ہیں. اور جو اس پہ تحقیق ہوئی کہ زمزم کے اندر جو وٹامن موجود ہیں وہی وٹامن اگر پانی کے علیحدہ کسی کو دے دیے جائیں تو وہ فوراً مر جائے. لیکن پانی میں اندر جا کے وہ ایسی شفائیں، دنیا کے مختلف لیبارٹریوں میں اس کی تحقیقات ہوئیں لیکن اس جیسا پانی نہیں ملا. پھر آگے آتے ہیں کہ قرآن شفا ہے. اس پہ تحقیق ہوئی کہ مسلمان جانور کو ذبح کرتے ہیں اور پہلے غیر مسلم اس کو فائر کر کے کھاتے تھے. تو جب لیبارٹریوں میں ٹیسٹ کیا گیا وہ گوشت جو فائر سے تھا اس میں بے شمار بیماریاں تھیں، حتیٰ کہ کینسر. اور جو مسلمان کا ذبیحہ تھا وہ پاک صاف شفاف گوشت تھا. اس پہ جو اب تحقیق ہوئی تو اب دوسرے ممالک جو اس طرح کرتے تھے انہوں نے ذبح کرنا شروع کر دیا. ذبح کرنے کے بعد وہ بھی ذبح کرتے تھے، یہ بھی پھر چیک کیا گیا تو پھر بھی وہ گوشت بہتر ملا جو مسلمان نے ذبح کیا تھا.
बनिस्बत दूसरे के जिसके गैर। फिर इस पर तहकीक हुई, नतीजा ये निकला कि ज़िबा करते वक्त ये जो पढ़ते हैं इसके भी ये रूहानी शिफा। फ़िज़िकली तौर पे तो उन्होंने एक जैसा किया, तो उन्होंने भी, क्योंकि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रहमतुल लिल आलमीन है, तो वो रहमत उनको भी मिली, वो बीमारियां कम हुई, गोश्त सेहत के लिए खुशगवार और साजगार हुआ। लेकिन उसके बराबर फिर भी ना हुआ जो कलमा पढ़ने वाले के ज़िबा करने से। तो आखिर उनको ये लिखना पड़ा कि ये जो पढ़ते हैं इसके असरात हैं, क्योंकि कलमा जो है वो फ़िल्टर करता है जिस्म को। नबी अकरम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने जब फरमाया कि मुसलमान के जूठे में शिफा है, बाकी चीज़ें मुखातब की, यानी कि लोगों के ऐसे लोगों इंसानियत को मुखातब किया, लेकिन जब जूठे का बताया कि फ़ी सूरन नास शिफाउन नहीं कहा, फ़ी सूरल मुस्लिम शिफा, कि मुसलमान के जूठे में शिफा है। एक दूसरे से बीमारियां लगती हैं जो वो उनको लगती हैं जो कलमा नहीं पढ़ते, कलमे से इंसान फ़िल्टर हो जाता है और ये यकीनी तौर पे शिफा है। सुभान अल्लाह। इधर आली नाज़रीन से चलते पे हैं छोटी ब्रेक ते कि थे नवे सो सरे ना अल्लाह दीन तेरा हम पे एहसान, दीन तेरा हम पे एहसान तकमील। वेलकम बैक नाज़रीन, खुश आमदीद। अक्सर तक रमज़ान सारी सुञाणे और मेरे को पता है जनाब मेरी भेणी बहु ही मसरूफ़ हैं, तो मसरूफ़ियत वधारा थी गए, ईद दी आमद है पई, कुछ ॾींहं ही रह गए थे और हर तरफ मसरूफ़ियत ही मसरूफ़ियत है। एक तो जनाब ईद दे तैयारियां हैं और बहुत सारे लोगों ने हुण तक शॉपिंग नहीं की थी। आदन ना बाज़ारां दी रौनक इजाफा थी गई थे, लेकिन इहड़े आदन ना खूबसूरत लम्हे हैं जिहड़े रहमत हैं रमज़ान शरीफ दे ॾींहं दे, उन्हां तो भी जनाब जी ज़्यादा तो ज़्यादा फ़ायदा चावने तो सा जी। मैं जैसा प्रोफेसर साहब वाले और मैं पुछा कि एंड ते कुछ ॾींहं रह गए थे, आदन ना गिणे चुणे हुण तक गिनती दे ॾींहं रह चुके थे। क्या मैसेज ॾेसो सारे देखने वाले भेणी को भिरावां को किवें गुजारना चाहिए साको आखिरी जो ॾींहं हैं रमज़ान मुबारक थे, क्या करना चाहिए थे? रमज़ान हमारे लिए नेमत का महीना है और 11 माह हमने कुछ और अंदाज से गुजारे होते हैं, तो ये एक महीना अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की तरफ से हम ख़ास रहमत का महीना है। इसमें मुख्तसर सा 3 चीज़ों पे अगर हम अमल कर लें, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त को इबादत से राज़ी कर लें और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम को इताअत से राज़ी कर लें और इस मखलूक को खिदमत से राज़ी कर लें, न जाने ये लम्हात दोबारा हमारी ज़िंदगी में आए या ना आए। बिल्कुल बिल्कुल, यानी जो लम्हे हैं इनको गनीमत जानो और कोशिश करो जनाब। लाजमी गाल है अदन अल्लाह ताला अदन में अपने हकूक तो शायद माफ़ कर दे सा, लेकिन बंदियां दे हकूक माफ़ ना करे सा, ठीक है ना। और असा स्टार्ट तो याद है प्यार से कि अगर कहीं नाल कोई मतलब कोई तारी वजह नाल रंजीदा है या कोई जिन बंदा जो तारी वजह नाल कोई तकलीफ थी गई तो तुसां कोई माफ़रत कर गिनो, माफ़ी मांग गिनो। और इस बड़ा क्योंकि अल्लाह ताला भी ये जड़ा ये महीने बंदे को वैसे तो अल्लाह सारे साल अस जड़े माफ़ी मांगो माफ़ कर देंदी थी, लेकिन क्योंकि अल्लाह ताला दा महीना है और मग़फ़िरत के दरवाजे खोल दिते वञनि थे, माफ़ी के दरवाजे भी खोल दिते वञनि थे और जिवें कि आखा वेंदे जहन्नम के दरवाजे बंद कर दिते वञनि थे। तो जिवें असां अल्लाह को माफ़ी मंगदे आहियूं वैसे एक ॿिए को भी माफ़ कर ॾियो, किवें क्या थे? देखो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने हमें प्यारे रसूल सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम को हमारी रहनुमाई के लिए भेजा, तो हुज़ूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया अद्दीनु कुल्लुहु अदबुन, कि दीन पूरे का पूरा अदब है और दीन पूरे का पूरा अखलाक का नाम है। जब अखलाक इस दीन से निकलता है तो बाकी कुछ नहीं बचता। बड़े का एहतराम, छोटे पे शफ़क़त, वालिदैन का एहतराम, ये वो अखलाकियात हैं जो हमें ज़ाब्ता हयात के तौर पे नबी अकरम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मैं नमाज में हूँ और मेरी माँ आवाज़ दे मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैं नमाज तोड़ के उसकी बात सुनूँ, इस ये एहतराम। और फिर कुरान में फ़ला तकुल्लहुमा उफ़, उफ़ से नरम लफ्ज़ नहीं, सबसे नरम लफ्ज़ उफ़, फ़ला तकुल्लहुमा उफ़, के माँ बाप को उफ़ तक नहीं रहना। ये अखलाक हमें सिखाया दीन मोहम्मदी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने। माशाल्लाह माशाल्लाह, बहुत बहुत शुक्रिया प्रोफेसर अब्दुल माजिद वट्टू साहब हन सारा बहुत शुक्रिया सा को वक्त देते थे और बहुत सारे म्याद मालूमात सारे वधारा किते थे, तो शुक्रिया। और सारे नाल हन उम्मे फातिमा, तो भी शुक्रिया उम्मे फातिमा तो तशरीफ खेन के और आखिर है कलाम दे रिक्वेस्ट करे सन तो मैं जन्नत मिले के जाएगी चाहत रसूल की, क्यों कर न मेरे दिल में हो
الفت رسول کی چلتی ہوں میں بھی قافلے والوں رکو ذرا ملنے کی بس مجھے ہو اجازت رسول کی اے کاش ہو نصیب رفاقت رسول کی پوچھے جو دین و ایمان نقیرین قبر میں اس وقت میرے لب پہ سجینہ نبی ہوگی جنت میں لے کے جائے گی چاہت رسول کی کیوں کرنا میرے دل میں ہو اجازت رسول کی